ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء و صفات سے متعلق جو پچھلے تقریباً 3 سال سے جو دروس چل رہے ہیں ان میں جو پابندی سے سن رہے ہیں ان کے لیے آسانی ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات کو پڑھنا کتنا اہم ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء حسنہ کو، اس کے صفات کو اہل السنہ والجماعہ کا جو طریقہ ہے، جو موقف ہے، جو منہج ہے، اسی نقطہ نظر سے سمجھنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت المباحات، المباحات آج اس سے متعلق پڑھیں گے انشاءاللہ. درس مختصر ہے اس سلسلے میں. المباحات اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت ثابت ہے حدیث مبارکہ میں. قرآن مجید میں اس لفظ کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت بیان نہیں کی گئی ہے، حدیث مبارکہ میں موجود ہے اور احادیث مبارکہ اس موضوع سے متعلق جو ہمیں ملتی ہیں وہ صحیح ہیں. جن احادیث میں اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ صفت ثابت ہے اور آئی ہے، اس کو بتلانے سے پہلے اس کا معنی میں آپ کو بتلا دیتا ہوں کہ المباحات کے معنی کیا ہیں. عربی زبان میں باہا یباہی مباحات، باب مفاعلہ، المباحات یعنی المفاخرہ، المباحات یعنی المفاخرہ یعنی ایک دوسرے پر فخر کرنا. المباحات ایک دوسرے پر فخر کرنے کے لیے آتا ہے. عربی زبان میں البہا، اس کے اصل معنی آتے ہیں الحسن والجمال، الحسن والجمال، حسن جمال خوبصورتی. عربی زبان میں جب کہتے ہیں کہ فلان یباہی، کہ ایک شخص وہ مفاخرہ کرتا ہے یعنی فخر کرتا ہے، مباحات یعنی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا اظہار کرتا ہے گویا کہ، یعنی جس طرح سے کہتے ہیں کہ فلان یباہی بمالہ و اہلہ، ایسے عربی زبان میں کہا جاتا ہے. یعنی ایک شخص اپنے مال اور اپنے اہل و عیال کے ذریعے سے مباحات کرتا ہے یعنی مفاخرہ، فخر کرتا ہے کیسے، یعنی اس اعتبار سے کہ یظہر ویتجمل بہم علیہم، اپنے مال کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے خاندان پر وہ فخر کرتا ہے، دوسروں پر ایک طرح سے اپنے لیے وہ ایک تجمل، ایک حسن کی زینت، ایک حسن کی چیز سمجھتا ہے، وہ ایک زینت کا ذریعہ سمجھتا ہے. جس کو اللہ تعالیٰ نے خوب مال دیا ہے، خوب اولاد دی ہے، خوب بڑا خاندان ہے، یقیناً وہ دوسروں پر ایک طرح سے مباحات کرتا ہے. تو عربی زبان میں یہ اس کا ایک بنیادی معنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب المباحات کہتے ہیں تو اس کا کیا معنی ہوگا وہ ہم آگے بتلائیں گے آپ کو انشاءاللہ. یہ عربی زبان کا ایک معنی تھا. اللہ تعالیٰ کے لیے المباحات کس اعتبار سے، پہلے وہ حدیثیں سن لیجیے، پھر اس کے بعد اہل السنہ والجماعہ کا کیا موقف ہے وہ میں آپ کو بتلاؤں گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اس موضوع سے متعلق 2 حدیثیں ہمیں ملتی ہیں. امام مسلم ابن الحجاج القشیری رحمہ اللہ اپنی صحیح مسلم کی ایک کتاب ہے، کتاب الذکر والدعاء والتوبۃ والاستغفار، صحیح مسلم کی کتاب ہے اواخر میں، ایک حدیث مبارکہ ہے، ایک تابعی ہیں بلکہ کبار تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ان کی ولادت ہو چکی تھی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہونے کا شرف نہیں مل سکا ان کو. ان کا نام تو عبد الرحمن تھا لیکن وہ کنیت سے مشہور ہیں، ابو عثمان، ابو عثمان النہدی، کبار تابعین میں سے بڑے عالم ہیں اور حقیقت میں بہت عظیم عالم دین. ابو عثمان النہدی رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کو ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ، معروف صحابی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کم عمر صحابی تھے، چالاک، صاحب علم،
نبی سے خوب پڑھا لیا، صاحب علم علماء میں سے، لیکن عمر چھوٹی تھی اللہ کے رسول کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابو عثمان النہدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ، وہ بھی کنیہ سے مشہور ہیں، کہ انہوں نے ہم کو ایک قصہ سنایا، اس کے بعد ایک حدیث رسول بھی سنائی. قصہ کیا تھا؟ کہا کہ ایک مرتبہ ہم لوگ مسجد میں حلقہ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، حلقہ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ آئے. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کا انتقال 60 ہجری کے آس پاس ہوا، 60 ہجری کو. تو ظاہر بات ہے معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی زندگی کا یہ واقعہ ہے، تو 60 ہجری سے پہلے کا واقعہ ہے. ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کا انتقال بھی 64 ہجری میں ہو گیا. تو ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم مسجد میں حلقہ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، تو معاویہ بن ابی سفیان آئے وہاں پر رضی اللہ عنہما، اور آ کر کے ہم سے پوچھا کہ میں اجلسکم، یعنی کیوں بیٹھے یہاں پر، کیا چیز تھی جو آپ کو یہاں پر بٹھا کے رکھی ہے، مطلب کوئی معاملہ ہے کیا جو ادھر بیٹھے ہیں آپ لوگ حلقہ بنا کر؟ ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ نے کہا ایسا تو کوئی خاص معاملہ نہیں ہے، بس جلسنا لذکر اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذکر کے لیے ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ اللہ ما اجلسکم الا ذاک، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے سے میں آپ کو پوچھتا ہوں، یعنی سچ مچ اسی کام کے لیے بیٹھے ہیں آپ، دوسرا مقصد نہیں نا؟ انہوں نے کہا کہ اللہ اکبر، جو مقصد تھا ہم نے ظاہر کر دیا، ہم اسی کے لیے بیٹھے ہیں. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں بھی آپ کو کچھ دوسرے مقصد سے نہیں بات کر رہا ہوں. کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے صحبت بھی بہت میری لمبی نہیں ہے، اور حدیثیں بھی میں نے بہت زیادہ نہیں سنی ہوئی، نہیں تواضع تھا آپ کا، صحبت تو کم تھی لیکن کم مدت کی صحبت تھی، لیکن علم تو خوب لیا اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، اور خاندانی طور پر بہت جانتے تھے اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہا کہ میں آپ کو جو پوچھ رہا ہوں نا، اللہ کی قسم اسی لیے بیٹھے ہو کہ آپ لوگ، کہا کہ میں لم استحلفکم تہمتا لکم، میں نے جو تم سے حلف لیا نا، قسم کھا کے بولو، اسی کے لیے بیٹھے ہو کیا؟ تم پر الزام لگانے کے لیے نہیں، تہمت لگانے کے لیے نہیں کہ تم دوسرے کام کے لیے تھے اس لیے اللہ کی قسم کھا کے بولو کیوں بیٹھے ہو، اس مقصد کے تحت نہیں، بس ایک مقصد کے تحت میں نے آپ سے قسم لی ہے. جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ صحابہ کے ساتھ مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، اچانک رسول اللہ آئے صلی اللہ علیہ وسلم، آ کے ہم سے یہی پوچھا کہ میں اجلسکم، کیوں بیٹھے ادھر آپ لوگ؟ ہم نے یہی جواب دیا تھا کہ جلسنا لذکر اللہ، ہم اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے بیٹھے ہیں، اور اس مقصد کے لیے بھی بیٹھے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہمیں دین عطا کیا نا، ان ہدانا اللہ الی الاسلام للاسلام، اللہ نے ہمیں جو دین دیا اسلام کی طرف جو رہنمائی کی، ومن بہ علینا، اللہ نے ہم پر جو احسان کیا مسلمان بنایا، آپ کو نبی بنا کے بھیجا، اسی کا ذکر کر رہے تھے ہم اپنی مجلس میں. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ما اجلسکم الا ذاک، اللہ کی قسم کھا کے بولو، یعنی اللہ کا حوالہ دے کے پوچھتا ہوں، یعنی مقصد ہے جو تم ادھر بیٹھے ہو، اور کوئی مقصد نہیں. کہا کہ نہیں اللہ کے رسول، یہی مقصد ہے ہمارا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اما انی لم استحلفکم تہمتا لکم، میں تمہاری اس بات پہ شک مجھے ہوا ہے، اس وجہ سے تم سے قسم لیا کہ میں نہیں، تم پر تہمت باندھنے کے لیے میں نے قسم نہیں لی تم سے، یہ مجھے تم پر شک ہے کیوں بیٹھے ہو، اس لیے اللہ کا حوالہ دیکھیں پوچھوں، اس لیے نہیں، بلکہ اس لیے پوچھا ہوں تاکہ اہمیت بتلانے کے لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اتانی جبریلو، جبریل میرے پاس آئے، اور فاخبرنی، اور مجھے خبر دی کہ ان اللہ عز وجل یباہی بکم علیہم، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہاری اس مجلس کا ذکر کر کے فرشتوں میں فخر کر رہا ہے. اللہ اکبر،
اس وجہ سے میں نے تم سے پوچھا کہ واقعی تو اسی مقصد کے لیے بیٹھے ہو کیا، یعنی یہ بتلانے کے لیے کہ تم نے کیا، یہ تم سے ایسے ہوا، دیکھو اللہ نے تمہارا کیسے ذکر خیر کیا. جبریل کو جبریل امین کہا جاتا ہے، قرآن مجید میں انہیں امین کہا گیا ہے، حالانکہ جبریل علیہ السلام بھی ملک ہیں بلکہ فرشتوں کے سردار ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ہاں فخر کیا ہے، مباحات، یباہی بکم علیہم، یباہی بکم الملائکہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کے پاس یعنی تمہارا ذکر خیر کیا ہے، تمہاری فضیلت بتلائی ہے، تمہارا مقام بتایا ہے. جبریل کے سامنے بات ہوئی، جبریل نے ہو بہو وہی بات لا کے کیسے پہنچائے دیکھے، حالانکہ ان کے سامنے بندوں کا ذکر ہو رہا نا، بندوں کے حق میں فخر کیا جا رہا نا. تو اللہ کے رسول نے کیا لفظ استعمال کیا صلی اللہ علیہ وسلم، یباہی بکم، یباہی بکم الملائکہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ملائکہ کے ہاں تمہارے تعلق سے فخر کر رہا تھا، میرے بندوں کو دیکھو میں نے انہیں اسلام دیا ہے، دیکھو اس کو کتنا احسان کے طور پر مانتے ہیں، میں نے انہیں دین دیا ہے کتنے احسان کے طور پر مانتے ہیں، یعنی میری نعمتوں کو یاد کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. کتنے کتنے مطلب ایسے لوگ ہیں جو احسان مانتے ہیں، کسی کا احسان فراموش نہیں، بے حس قسم کے لوگ نہیں، کتنے باشعور ہیں، کتنے سنجیدہ ہیں. یہ چیز اللہ کو اتنی پسند آئی، سبحان اللہ. یباہی، یباہی بکم الملائکہ. ایک اور حدیث آتی ہے جو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی الصحیح کی کتاب الحج میں لے کر آئے ہیں. کتاب الحج میں امام نووی رحمہ اللہ نے باب قائم کیا، باب فضل الحج والعمرۃ ویوم عرفہ، ایک باب قائم کیا. آپ علیہ السلام کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو 365 دن ہوتے ہیں، 355 دن ہوتے ہیں سال بھر کی، اصل میں 355 دن ہوتے ہیں قمری تاریخ سے، لیکن عربوں کے ہاں کسر نہیں ہے اس لیے وہ 360 بولتے ہیں. تو 355 دن جو ہوتے ہیں سال بھر میں، کوئی دن اتنا ایسا نہیں ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بندوں کو آزاد کرتا ہے جہنم سے، عرفہ کے دن جتنا آزاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ، 355 دن میں اور کوئی دن ایسا نہیں ہے جس میں اتنا زیادہ آزاد کرتا ہو جہنم سے. ما من یومن اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ. عرفہ کے دن آپ علیہ السلام نے فرمایا جتنا بندوں کو اللہ آزاد کرتا ہے، صرف عرفات کے میدان میں جمع ہونے والوں کو نہیں، دنیا بھر کے مسلمانوں کے اعتبار سے جتنا آزاد کرتا ہے رب العالمین جہنم سے، اللہ اکبر، کسی اور دن اتنا نہیں کرتا ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وَإِنَّهُ لَيَدْنُو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ قریب ہوتا ہے. ثم یباہی بہم الملائکہ، پھر فرشتوں کے ہاں فخر کرتا ہے، میرے بندوں کو دیکھو جو عرفات کے میدان میں حجاج جمع ہوئے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے کردار پر، ان کی قربانیوں پر، ان کو ان کی مالی قربانی پر، ان کی جسمانی قربانی پر، ان کی ذہنی قربانی پر، یعنی جو کہنے کو یہ جملہ بہت آسان ہے کہ اللہ ان پر فخر کرتا ہے. لیکن ایک حاجی اپنے علاقے سے آتا ہے، ایک زندگی کا بڑا پیسہ خرچ کرتا ہے، اس پر جسمانی تھکاوٹ پوچھئے مت، ذہنی اپنے عزیزوں کی قربانی اور قدم قدم پر اس عمل کے تحفظ کی فکر کہ نبی کے مطابق میں کروں، نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر، اور اس کے لیے جو کچھ قربانیاں ہو سکتی ہیں دور حاضر میں پوری آسانیاں ہونے کے باوجود، اور اس کے لیے ارادہ کر کے اپنی زندگی کا ایک بڑا وقت نکل کے آنا، وہ خود آپ جوڑتے جائیے. اللہ نے کہا، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ثم یباہی بہم الملائکہ، پھر فرشتوں کے فخر کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان حجاج کے بارے میں کہتا ہے کہ فیقول ما اراد ہؤلاء، یہ کیا چاہتے ہیں مجھ سے، یہ مغفرت نہ، چلو میں مغفرت کر دیتا ہوں ان کی. سبحان اللہ، فخر کرتا ہے رب العالمین.
ثم یباہی. تو اس حدیث سے بھی اللہ کے حق میں یہ صفت ثابت ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت المباحات، کہ اللہ تعالیٰ فخر کرتا ہے. اب دیکھیے، میں نے کہا آپ کو عربی زبان میں المباحات کے معنی کیا ہیں. المفاخرہ، اصل البہا، الحسن والجمال، میں نے ذکر کر دیا ہے. ایک عالم دین ہے پانچویں صدی ہجری کی، 488 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. ان کا نام تھا محمد ابن فتوح ابن عبداللہ ابن فتوح، جو علمی دنیا میں الحمیدی کے نام سے معروف ہیں. الحمیدی کے نام سے معروف ہیں، 488 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. انہوں نے الجمع بین الصحیحین کتاب لکھی، صحیح بخاری صحیح مسلم کی جو متفق علیہ حدیثیں ہیں، اس میں ان کا اپنا ایک کام ہے انداز کا. افراد البخاری، افراد مسلم، اس کو بھی انہوں نے الگ کیا ہے. بہرحال اس میں انہوں نے مستقل الگ کتاب یہ بھی لکھی کہ تفسیر غریب ما فی الصحیحین، صحیح بخاری صحیح مسلم میں جو بھی کلمات ہیں غریب کلمات، اس کے معانی بھی انہوں نے لکھے. تو المباحات کو انہوں نے لکھا دو اعتبار سے، ایک لغوی اعتبار سے کہا کہ المفاخرہ، جب اللہ کے لیے کہتے ہیں تو المباحات کی کیا معنی، کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بندے کی تعریف کرنا، بندے کی تعریف کرنا، یعنی اس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک بندے کی تفضیل، فضیلت بیان کرنا. دیکھو اس بندے کی یہ فضیلت ہے، اس بندے کی یہ خوبی ہے، میرا بندہ، میرے بندے نے کیا کیا دیکھو، میرے بندے کی قربانیاں دیکھو، میرے بندوں کا کردار دیکھو. یہ جو اسلوب ہے اسی کو المباحات کہا جاتا ہے، یہ بندوں کا حق میں کرتا ہے رب العالمین. میں نے کہا کہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، جو کتاب الحج میں ہے وہ جو حدیث مبارکہ میں نے بھی پڑھ کر کے سنایا آپ کو، حدیث عائشہ، اس کی شرح کرتے ہوئے امام نووی رحمہ اللہ، ان کی جو صحیح مسلم پر شرح ہے المنہاج، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی مباحات کرتا ہے. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ یظہر فضلکم علیہم، اللہ سبحانہ و تعالی بندوں کا جو فضل ہے وہ بیان کرتا ہے فرشتوں پر. ویریہم حسن عملہم، بندوں کے کردار کو، ان کے اچھے اعمال کو فرشتوں کے سامنے دکھاتا ہے وہ، دیکھو یہ میرے بندے ہیں کیا کر رہے ہیں دیکھو. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو صفت ہے، جیسے ہم دیگر صفات کو مانتے آ رہے ہیں ویسے اس صفت کو بھی ماننا چاہیے. دوسری صدی ہجری ان کی زندگی تھی، تیسری صدی ہجری کے ایک عالم دین ہیں فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ، بہت معروف. پہلے جو ہے مطلب زندگی الگ تھی ان کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسا دل بدلا ان کا کہ جو ہے دنیا کے ایک امام بن گئے، فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی یہ جو کتاب ہے درء تعارض العقل والنقل، یا موافقۃ صحیح المنقول لصریح المعقول، یعنی جو ہماری شریعت ہے، شریعت منقول، وہ کبھی بھی جس کی عقل صحیح سالم ہو، کوئی شریعت کا نقطہ ایسا نہیں ہے جو مطلب عقل کے خلاف ہو. مطلب واضح ہو گئی، شریعت کی پوری باتیں صحیح ہو، کسی کے عقل میں فساد ہو تب کوئی بات ہو سکتی ہے کہ اسے سمجھ میں نہ آئے. عقل بھی صحیح سالم ہو، عقل صحیح سالم ہے لیکن کوئی موضوع روایت ہے وہ اس کا انکار کر سکتا ہے، اور اس کے ہم ذمہ دار بھی نہیں، نہ وہ شریعت کا حصہ ہے. جو شریعت ہے کتاب اللہ اور جو سنت رسول، جو احادیث صحیحہ ہیں، اور عقل سلیم ہو، تو دونوں میں ایک ایک گوشہ بھی، ایک جز بھی، ایک نقطے کے برابر بھی، ایک رائے کے دانے کے برابر بھی کبھی بھی تضاد نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہم کو عقل دینے والا بھی رب العالمین، شریعت اتارنے والا بھی رب العالمین. تو عقل سلیم ہو اور احادیث صحیحہ ہو، دونوں میں ٹکراؤ ہو ہی نہیں سکتا ہے. مغرض ہو گیا آپ کو؟ جی، اس میں تفصیل ہے، یہ موضوع کبھی ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ صفات جسے ہم صفات فعلیہ کہتے ہیں، صفات فعلیہ، یعنی صفات فعلیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس میں رب العالمین کی مشیت ہوتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت ید بھی ہے، وہ صفات فعلیہ میں سے نہیں ہے، لیکن اللہ رب العالمین کی جو صفت نزول ہے وہ صفات فعلیہ میں سے، کیونکہ اس کے مشیت سے تعلق ہے، جب چاہے گا اللہ رب العالمین اترے گا. بات واضح ہے نا؟
بات واضح ہے نا, کافی مرتبہ یہ بات جو ہے کہ گزر چکی ہے. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جو اللہ رب العالمین کے وہ افعال جنہیں ہم یعنی اختیاری افعال کہتے ہیں یا جو ہے صفات فعلیہ کہتے ہیں, جس میں اللہ رب العالمین کے لیے مشیت کا معاملہ ہوتا ہے کہ جب چاہتا ہے رب العالمین وہ کام کرتا ہے, وہ فعل انجام دیتا ہے. اس سلسلے میں قاضی عیاض رحمہ اللہ کا ایک قول نقل کیا ہے ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ قاضی عیاض کہہ رہا ہوں, عفواً فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ, قاضی عیاض تو چھٹویں صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں. تو یہ فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ لیس لنا ان نتوہم فی اللہ کیف و کیف, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہم کوئی بھی صفت پڑھتے ہیں تو یہ کیسے ہوگا, وہ کیسے ہو سکتا ہے, مفاخرہ کرنے کے لیے تو بندہ مفاخرہ کرے گا, اللہ کیسے کرے گا, اللہ کے لیے وہ صفت کیسی ہوگی. یہ یعنی جو مفاخرہ ہوتا ہے ایک دوسرے پر فخر کرنا, یہ تو اس کے لیے جو جذبات ہوتے ہیں وہ جذبات اللہ کے لیے ہم کیسے ثابت کر سکتے ہیں, اس لیے یہ صفت ہم نہیں مانیں گے یا اس کی جو تاویل کریں گے. جہمیہ تو انکار ہی کر دیتے ہیں, یہ جو اشاعرہ ہیں وہ تو تاویل کرتے ہیں, اس کی تاویل کرنے کی بھی حاجت نہیں. جسے ہم بارہا بارہا کہتے آ رہے ہیں اللہ رب العالمین کا وجود ہے, کسی کو انکار ہے؟ کیوں مانتے ہیں؟ وجود تو میرا بھی ہے نا, آپ کا بھی ہے نا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیکھتا ہے, کیوں انکار کرتے ہیں؟ میں بھی تو دیکھتا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ رب العالمین کی شان کے مطابق, تو پھر اللہ کے لیے جو بات بھی کہی گئی ہے کتاب و سنت میں اسی اصول پہ مانتے ہوئے جائیے, کیا پریشانی کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت مباحات ہے کما یلیق نشانی. اللہ رب العالمین کی جو دیگر صفات اب تک بھی ہم نے پڑھی ہیں یا آگے پڑھنے جائیں گے, ابھی ایک حدیث میں سنایا آپ کو, حدیث عائشہ کہ وَإِنَّهُ لَيَدْنُ, اللہ تعالیٰ قریب ہوتا ہے, کیسے قریب ہوتا ہے؟ کما یلیق نشانی. اب مجھے یاد آ رہا ہے بات, ذمہ میں پہلے یہ بتلا دیتا ہوں پھر مجھے یاد دلایا, ابھی بھول جاؤں تو پہلے عبارت پڑھ کے سنا دیتا ہوں. فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ نے کہا کہ لیس لنا ان نتوہم فی اللہ کیف و کیف لان اللہ وصف نفسہ فابلغ فقال قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اب اس کے بعد دیکھو, فلا صفت ابلغ مما وصف اللہ عز وجل به نفسه وكل هذا النزول والضحك وهذه المباهات وهذا الاطلاع كما شاء ان ينزل وكما شاء ان يباهي وكما شاء ان يطلع وكما شاء ان يضحك, فليس لنا ان نتوهم ان كيف وكيف. واذا قال لك الجهمي انا اكفر برب يزول عن مكاني فقل انت انا اؤمن برب يفعل ما يشاء. اس کا میں مفہوم آپ کو سمجھاتا ہوں. فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ نے کہا اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی صفت پڑھتے ہیں تو اس طرح کے الجھن میں پڑھنے کی ضرورت نہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ اللہ کے لیے کیسے صفت ہوگی. پھر یہ میں نے بتایا تھا نا آپ کو اکثر کہ پہلے ان کے اندر ایک شبہ پیدا ہوتا ہے, ایک شبہ, شبہ دلیل ہے کیا؟ شبہ دلیل نہیں, قرآن کی آیت دلیل ہے, حدیث دلیل ہے, اور اس کا صحیح مفہوم وہ آپ کی دلیل ہے, لیکن آپ کے دل میں ایک وسوسے آتی ہیں وہ دلیل ہیں کیا؟ اب دیکھو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اپنے بارے میں اللہ نے صاف کر دیا کہ قل ہو اللہ احد, اللہ اللہ احد ہے, اللہ صمد ہے, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, یعنی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, اللہ کی مثل کوئی چیز نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ سمیع ہے بصیر ہے. اللہ نے ثابت کیا نا کہ اللہ سمیع ہے بصیر ہے, لیکن لیس کمثلہ شیء, اللہ کی جیسی کوئی چیز نہیں ہے. پھر سمیع اور بصیر صرف دو ہی نام نہیں ہیں, ایسے جتنے بھی نام اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں احادیث صحیحہ سے ثابت ہیں, جتنے بھی صفات ہیں سب میں یہی قاعدہ ہوگا کہ یہ اللہ کے لیے ثابت ہے, اور اس میں اللہ تعالیٰ کی طرح اللہ کی کوئی مثیل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے صفت حیات ہے, مجھے بھی حیات ہے, یہ کہہ کر کہ ہم اس کا انکار کر دیں گے کہ اس میں مشابہت لازم آتی ہے؟ نہیں لازم آتی, کیوں لازم آئے گی؟ اللہ کی صفات کو ماننا بندوں کے مشابہ قرار دینا لازم آئے گا کیا؟ نہیں نا. ایک جانور کو بھی زندگی ہوتی ہے, انسان کو بھی زندگی ہوتی ہے, انسان یہ کہہ دے کہ نہیں میں اپنے لیے حیات نہیں مانوں گا, کیوں؟ جانور کے مشابہ لازم آئے گی, جانور کی مشابہت ہو جائے گی. سبحان اللہ,
نہیں آئے گی، پھر خالق کے لیے کیسے ہوگی؟ اللہ اکبر، جبکہ خالق نے اپنے بارے میں ثابت کیا اس کو. تو اللہ رب العالمین کے لیے مباحات، اللہ رب العالمین کے لیے نزول، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اطلاع، کہ اللہ تعالیٰ مطلع ہوتا ہے. کوئی دروازہ کھول کے جھانک کے جاتا نا ہم کو، اس کو پہلے خبر نہیں رہتی ہے اس کو. ہم آگے بتائیں گے آپ کو انشاءاللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی چیز پہ اپنے بندوں پر مطلع ہوتا ہے. عرفہ یعنی حجاج پر، یوم عرفہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی مطلب ایک خبر، ایک نظر ڈالتا ہے، ان سے مطلع ہوتا ہے. تو کیا پہلے اللہ کو علم نہیں تھا اس کا؟ عیاذن باللہ نہیں. آپ اللہ کے لیے جو بات آ رہی ہے مانتے جائیے، کما یلیق لشانی، اسی قاعدے کی روشنی میں. یہی فضیل ابن عیاض نے کہا رحمہ اللہ. فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ نے آخر میں ایک بات کہی کہ اگر آپ کو کوئی جہمی یہ کہے کہ اللہ رب، ابھی دیکھو آپ، یہ تو جہمی نہیں ہے، میں نے کئی اہل علم کو دیکھ لیا، دیوبند کے فارغین وغیرہ بھی اسی عقیدے کے حامل ہیں عیاذن باللہ، اسی شبہات کے گرفتار ہیں. میں بڑی ذمہ داری سے بات بتلا رہا ہوں، میری بات ریکارڈ ہو رہی ہے، ہماری بات یوٹیوب پہ جائے گی، یہ ہمارے اوپر ذمہ داری، میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں کہ یہ اکابرین دیوبند کی، دار العلوم دیوبند کی، عقیدے کی باب میں بات کر رہا ہوں، میں عقیدے کی باب میں بات کر رہا ہوں، جو درار ہے، جو انحراف ہے، کہ یہ شبہ یہی پیش کرتی ہیں ان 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 عام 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 جو جاہل قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کی طرح، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، کو گویا کہ اللہ تعالیٰ کو تم ایک جگہ مقید کر دے رہے ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب ساتویں آسمان پر نازل ہوتا ہے تو پھر عرش خالی ہو جائے گا نا. عیاذن باللہ، عیاذن باللہ، آپ کیوں یہ شبہ پیدا کر رہی ہیں؟ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے مثالیں مت بیان کرو. میں یہاں ہوں اس کا مطلب میں وہاں نہیں ہوں، آپ اللہ کے لیے ایسے سوچیں گے؟ اللہ عرش پر مستوی ہے، ساتویں آسمان پر نازل ہوتا ہے، جو بات آ رہی ہے آپ مانتے جائیے، آپ اسی کے مکلف ہیں نا. آپ رب العالمین کو اپنی سطح پہ سوچتے ہیں تبھی تو یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا، فضیل ابن عیاض نے رحمہ اللہ، اگر کوئی جہمی آپ سے کہتا ہے کہ انا اکفر برب یزول عن مکانی، میں اس رب پر کبھی ایمان نہیں لاؤں گا، اس رب کا انکار کر دوں گا جو اپنے مکان سے ہٹ جائے، یعنی اگر وہ عرش پر مستوی ہے، ساتویں آسمان پہ نازل ہو رہا ہے تو عرش خالی ہو گیا نا، میں ایسے رب کو نہیں مانتا. فضیل ابن عیاض نے کہا رحمہ اللہ، فقل انت، تو تم اس کے جواب میں کہو، انا اومن برب یفعل ما یشاء، میں اس رب پر ایمان لاتا ہوں، وہ جب چاہتا ہے جو چاہتا ہے کرتا ہے. عرش پر مستوی ہے، ساتویں آسمان نازل ہوتا ہے، سبحان اللہ، بتا دیا گیا آپ کو. مجھے یاد آ رہا ہے کہ شیخ محمد ناصر الالبانی رحمہ اللہ کا موسوعۃ چھپا ہے، موسوعۃ الامام الالبانی رحمہ اللہ فی العقیدہ، نو جلدوں میں، میری پرانی لائبریری میں ہے وہ، ابھی انشاءاللہ نیا نسخہ مجھے لینا ہے باذن اللہ تعالی. تو شیخ محمد ناصر الالبانی رحمہ اللہ کی اس کتاب کے حوالے سے ایک چھوٹا سا آرٹیکل بنایا گیا ہے، کہ شیخ البانی رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، تو شیخ البانی رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں قریب ہوں، تو قریب کس اعتبار سے؟ علم کے اعتبار سے کہ ذات کے اعتبار سے؟ شیخ البانی رحمہ اللہ کا جو پورا جملہ اس آرٹیکل میں ہے کہ بِذَاتِهِ كَمَا يَلِيقُ لِشَأْنِ، اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے قریب ہے جیسے اس کی شان کے مطابق ہے، تو اس کو رکھ کر کے کسی نے نیچے لکھا کہ دیکھو البانی کا عقیدہ غیر مقلدین کے خلاف ہے. یہ ایک سطحی قسم کے لوگ ہیں، جہال ہیں، مغالطہ ہوا ہے ان کو اور مغالطے میں ڈال رہے ہیں لوگوں کو، غلط ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو بات کہی ہے حق ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب، میں قریب ہوں، اللہ رب العالمین علم کے اعتبار سے بھی قریب ہے، اس آیت کریمہ کی روشنی میں ذات کے اعتبار سے بھی قریب ہے، تو اس سے ان کا عقیدہ کہاں ثابت ہوا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو ہر جگہ موجود ہے وہ کہاں سے ثابت ہو گیا؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو اللہ نے اپنے بارے میں کہا ہم اسے مانتے جائیں، جو اللہ نے اپنے بارے میں تنزیہ کی ہم مانتے جائیں، کما یلیق لشانی. اس سے تمہارا یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ گویا کہ عرش پر مستوی نہیں، تو یہ غلط ہے. شیخ البانی نے تو ایسا نہیں کہا نا کہ اللہ تعالیٰ علم کے اعتبار سے نہیں، ذات کے اعتبار سے قریب ہے، تو پھر عرش خالی. ایسے جہمیوں کے شبہات میں تو گرفتار نہیں ہیں آپ، اللہ نے بچا کے رکھا آپ کو. شیخ البانی کا وہ موقف نہیں تھا،
وہی موقف تھا جو صحابہ کا تھا، وہی موقف تھا جو امام احمد بن حنبل کا، امام ابو حنیفہ کا، امام مالک کا، امام شافعی کا اور دیگر اہل علم اور دیگر محدثین کا، امام بخاری کا تھا، وہی تھا شیخ البانی کا رحمہ اللہ. تو اس اعتبار سے ایک مغالطہ ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے صفت مباحات، یہ ہم عام صفات کی طرح بغیر کسی تعویل کے، بغیر کسی تمثیل کے، بغیر کسی تکیف کے، بغیر کسی تفویض کے اور بغیر کسی تعطیل کے ہم اہل السنہ کا جو معاملہ ہے وہی روا رکھیں گے. اس میں بھی یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مباحات کرتا ہے، فخر کرتا ہے، ہمیں ان چیزوں کو طاقت کے بقد اپنانے کی ضرورت ہے. ہماری جو یہ مجلس ہے باذن اللہ تعالیٰ اللہ رب العالمین مباحات کرے گا ہمارے حق میں انشاءاللہ. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو اللہ تعالیٰ مباحات کا ذریعہ بنا دے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا ذکر خیر فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سعادت مند لوگوں میں سے بنائے اور اللہ تعالیٰ اس نشست کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.